ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. پچھلے ایک مہینے سے غالباً درس نہیں ہوا ہے، کافی سفر کی وجہ سے اچانک جو ہے دو تین بڑے سفر آ گئے تھے زندگی میں. مالیگاؤں کا ایک سفر تھا اور پھر مرڈیشور کا ایک سفر تھا. تو یہ دروس ہی ایسے ہیں کہ سلسلہ وار سنتے ہیں تو توجہ رہتی ہے، اہتمام رہتا ہے. بہرحال چونکہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس دور میں یعنی درس ریکارڈ کر کے یوٹیوب پہ ڈالا جا سکتا ہے اور سب دیکھ سکتے ہیں، تو پھر آسانی ہو جاتی ہے الحمدللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہم زندگی مانگتے ہیں، صحت مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں کہ اللہ تعالیٰ اس عظیم موضوع کی تکمیل کی توفیق عطا فرمائے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء حسنہ اور اس کی صفات علیا میں سے الدیان آج پڑھتے ہیں انشاءاللہ. مختصر باتیں ہیں اس میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ الدیان اس صفت سے متصف ہے، اور بعض اہل علم نے اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں بھی شمار کی ہیں. ایسا کیوں کہتے ہیں ہم کہ اس کو بعض اہل علم اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں بھی شمار کرتے ہیں؟ ایسا کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ اسماء حسنہ توقیفیہ ہیں، اللہ تعالیٰ کی صفات بھی، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ اسم ہے، یہ اگر ثابت ہو جائے قرآن مجید سے یا احادیث صحیحہ سے، یا اللہ تعالیٰ کا اسم ہے اگر یہ ثابت ہو جائے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت خود بخود اس سے واضح ہو جاتی ہے. کیونکہ جو نام ہوتا ہے اس کا جو معنی ہوتا ہے اس سے اللہ متصف ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی کوئی صفت ہے اس کو ہم اسماء حسنہ میں بھی شمار کریں ایسا نہیں ہو سکتا. اس لیے ایسا کہنا پڑتا ہے کہ الدیان اس میں جو معنی ہے وہ آگے بتائیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ اس سے متصف ہے، اور یہ اللہ رب العالمین کا نام بھی ہے. بعض اہل علم نے اس کو اسماء حسنہ میں شمار کی ہیں، اس لیے کہنا پڑتا ہے اسے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ جو نام ہے الدیان قرآن مجید میں نہیں ہے، البتہ بطور اخبار کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں یہ فعل جو ہے استعمال ہوا ہے، آگے بتاؤں گا انشاءاللہ. لیکن نام کے طور پر الدیان یہ احادیث مبارکہ سے ہمیں ملتا ہے. قرآن مجید میں الدیان اللہ تعالیٰ کا یہ نام نہیں ہے. ایک حدیث آتی ہے، بہت ہی مطول حدیث ہے، اس میں کئی باتیں ہیں. اس حدیث کو سنانے سے قبل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ جو نام ہے الدیان، اور اس معنی سے جو اللہ تعالیٰ کی ذات متصف ہے، اس کا معنی بتا دیتا ہوں تاکہ حدیث پڑھنے پر بھی آسانی ہو سمجھنے کے لیے. الدیان کہتے ہیں، ایک لغہ کی کتاب ہے مختار السیحہ، ایک ہے السیحہ، جو طلبہ ہیں مدارس میں پڑھنے والے، مدارس سے فارغ ہوئے ان کے لیے بتا رہا ہوں کہ بڑی کام کی چیز ہوگی. لغت پر لکھی گئی جو معاجم ہیں ان میں قدیم معاجم میں ایک ہے کتاب العین، ایک ہے کتاب التہذیب معجم التہذیب اللغہ، ایک ہے جمہرۃ اللغہ ابن درید کی، اور معجم التہذیب اللغہ ہے ابو منصور الازہری کی، کتاب العین ہے خلیل ابن احمد الفراہیدی کی. اسی طرح سے ایک بہت ہی مشہور معجم ہے السیحہ، اس کی بہت اہمیت ہے، اور ابن منظور رحمہ اللہ نے اس کو بہت پسند کیا ہے. اس لیے کہ اس میں کی جو ترتیب ہے وہ ترتیب بہت ہی عمدہ ہے، الف با تا کے حساب سے اس سے استفادہ کرنا بہت آسان ہوتا ہے. اسی کو اختصار کیا تھا ایک صاحب نے، محمد ابن ابی بکر
زین الدین ابو عبداللہ الحنفی الرازی 667 666 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. مختار الصحاح دونوں بھی ہمارے پاس موجود ہیں الحمدللہ، الصحاح بھی ہے اور مختار الصحاح بھی ہے. تو مختار الصحاح جو ہے اس میں انہوں نے الدیان سے متعلق قرآن مجید کی جو آیت کریمہ ہے سورۃ الصافات کی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ، یعنی کفار یہ کہا کرتے تھے کہ جب ہم مر جائیں گے اور ہم مٹی میں مل جائیں گے اور ہماری ہڈیاں گل جائیں گی، أَإِنَّا لَمَدِينُونَ، کیا ہم ایسی صورت میں بھی ہمیں اس کی جزا ملے گی، سزا ملے گی یا جزا ملے گی، تب بھی ہمارا محاسبہ ہوگا کیا، تب بھی اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اٹھا کے دوبارہ زندہ کر کے میں نے زندگی میں کیا کچھ کیا اس کا حساب کتاب لے گا رب العالمین. اَإِنَّا لَمَدِينُونَ، تو اَإِنَّا لَمَدِينُونَ اس کی تفسیر کرتے ہوئے مختار الصحاح کے جو مصنف ہیں محمد ابن ابی بکر الرازی انہوں نے لکھا کہ اَي لَمُجِزُونَ، کہ ہمیں اس کی جزا ملے گی، محاسبون کہ ہمارا حساب کتاب ہوگا. اَإِنَّا لَمَدِينُونَ کے معنی میں الدیان اللہ کا جو نام ہے نا. پھر اس کے بعد انہوں نے آگے لکھا وَمِنْهُ الدَّيَّانُ فِي صِفَتِ اللَّهِ تَعَالَى، الدیان اللہ تعالیٰ کی صفت کہ اللہ تعالیٰ حساب کتاب لینے والا ہے، مالک یوم الدین، یوم الدین، الدین دین اسلام ہوا وہ مانا نہیں، یعنی حساب کتاب کا دن، یوم الدین یوم الجزاء، جہاں حساب کتاب ہوگا، نیک لوگوں کو نیکی کا بدلہ، برے لوگوں کو ان کی برائی کی سزا، جو کہ اللہ کا عدل ہے. تو یہ انہوں نے لکھا ہے مختار الصحاح میں. ابن منظور رحمہ اللہ لسان العرب میں اس کا معنی یہ بتاتے ہیں کہ الدیان، لسان العرب میں انہوں نے لکھا ہے کہ الدیان من اسماء اللہ عز وجل، الدیان من اسماء اللہ عز وجل، اور اس کا انہوں نے معنی بتایا ہے الحکم القاضی، فیصلہ کرنے والا، الحکم فیصل، فیصلہ کرنے والی ذات. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن پوری کائنات میں جتنے بھی لوگ آ کے گئے ہیں اور جو آنے والے ہیں اور جو فی الحال ہیں سب کو اللہ رب العالمین دوبارہ زندہ کرے گا اور سب کا حساب کتاب لے گا. تو الدیان اللہ رب العالمین کا نام ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ الدیان کا ایک معنی یہ بھی آتا ہے کہ اللہ رب العالمین یعنی انسان کے دلوں میں ایسی چیزیں رکھی ہیں کہ انسان چاہے نہ چاہے ابھی اللہ کی اطاعت کرتا ہے. جیسے انسان دو پیر اٹھا کر کے نہیں رہ سکتا نا، تو اللہ رب العالمین کا فرما بردار ہے، یعنی قہرہم علی الطاعت، اللہ رب العالمین نے ان پر اوپر سے دباؤ ڈالا کہ وہ اللہ کی اطاعت کریں. انسان کئی حادثات کا شکار ہو جاتا ہے، جان بوجھ کے بھی کوئی خودکشی کر لیتے ہیں انجانے میں. ویسے فطری طور پر انسان چاہتا ہے کہ مجھے صحت ہو، حوادث سے ڈرتا ہے، موت سے ڈرتا ہے، کچھ مضر چیز اسے نقصان پہنچاتے ہیں اس سے خوف کھاتا ہے. لیکن انسان کو زندگی میں کتنے ایسے حوادث کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو اچانک اس سے ہو جاتے ہیں. مطلب یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے حق میں لکھ رکھا ہو جاتا ہے، وہ اللہ کی فرما برداری ہوتی ہے اس میں طوعاً و کرہاً. تو یہ اس کا ایک معنی ہے الدیان. بہرحال میں آپ کو حدیث سناتا ہوں، حدیث بہت دلچسپ ہے. یہ حدیث اصل میں امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کی المسند میں ہے اور امام ابو القاسم الطبرانی رحمہ اللہ کی المعجم الاوسط میں بھی ہے. امام ابو عبداللہ الحاکم رحمہ اللہ کی المستدرک علی الصحیحین میں بھی حدیث ہے اور حدیث سندن صحیح ہے. امام حاکم رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے اور امام ابو عبداللہ الزہبی رحمہ اللہ اس کی تلخیص میں موافقت کی ہے کہ ہاں امام حاکم رحمہ اللہ کا حکم صحیح ہے. یہ حدیث مبارکہ ابن ابی عاصم رحمہ اللہ کی السنہ میں بھی ہے جو اس سے قبل لا کر دکھایا تھا میں کتاب
السنہ ابن ابی عاصم کی. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ اس کتاب کی اہمیت، افادیت، شہرت کی وجہ سے اس کی تخریج فرمائے ہیں ظلال الجنہ کے نام سے، اور اس میں اس حدیث مبارکہ پر صحیح کا حکم لگائے ہیں شیخ البانی رحمہ اللہ. یہ حدیث صحیح ہے الحمدللہ. البتہ امام بخاری رحمہ اللہ اپنی الجامع الصحیح میں اس حدیث کو، الجامع الصحیح کی جو کتاب التوحید ہے اس میں معلقا لائے ہیں، معلق، اور صیغہ جزم سے لائے ہیں. معلق لائے ہیں ایک اصطلاحی چیز ہے، ہم اس میں جائیں گے تو ہم اصل موضوع سے خارج ہو جائیں گے. تو معلقا لائے ہیں یہ حدیث امام بخاری رحمہ اللہ بصیغہ جزم. حدیث کیا ہے؟ دیکھیے، میں مسند احمد سے نقل کر کے لایا ہوں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں حدثنا یزید بن ہارون قال حدثنا یزید بن ہارون قال اخبرنا حمام بن یحییٰ عن القاسم بن عبد الواحد المکی عن عبد اللہ بن محمد بن عقیل. عبداللہ ابن محمد ابن عقیل یہ تابعی ہیں، عبداللہ ابن محمد ابن عقیل یہ تابعی ہیں، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے جو فرزندان ہیں ان میں سے ایک ہیں عقیل، وہ عقیل کے پوتے ہیں عبداللہ، عبداللہ ابن محمد ابن عقیل ابن ابی طالب. 140 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. یہ کہتے ہیں انہ سمع جابر بن عبداللہ کہ عبداللہ ابن محمد ابن عقیل رحمہ اللہ، یہ جابر ابن عبداللہ صحابی رسول، معروف صحابی، 70 ہجری کے بعد ان کا انتقال ہوا، غالباً 74 ہجری کو آس پاس میں، 73 ہجری بھی بالضبط بعض اہل علم نے کہا ہے. جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے اس حدیث کو انہوں نے سنا، اور جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما صحابی رسول ہیں اور بہت عظیم صحابی ہیں، بکثرت ان سے روایات ملتی ہیں اور ان کے تلامذہ بھی بہت. گھریلو زندگی میں کیسے ہونا چاہیے ایک نمونہ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما. ان کی زندگی پر کئی دن سے میرے دل میں خیال آ رہا ہے کہ مستقل ایک پروگرام کیا جائے. بہت بہت عظیم المرتبہ انسان، اللہ اکبر. جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما کی بلند ہمتی دیکھو، حدیث رسول کے سننے کا شوق دیکھیں ان کا، کتنی بلند ہمت ان کے اندر. ان کو پتا چلا کہ قیامت کے دن جو قصاص کا معاملہ ہوگا، یعنی ایک آدمی آج اس دنیا میں کسی کو قتل کر دیا، ایک مسلمان نے کسی مسلمان کو قتل کر دیا، تو بدلے میں قصاص کے طور پر اس کو قتل کیا جائے گا نا. اب کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو قتل دسیوں لوگوں کو کر دیتے ہیں، ایک آدمی کو قتل کرتا ہے، کبھی اس کا بھی قصاص نہیں ہوتا، کبھی ایک آدمی 10 لوگوں کو مار دیتا ہے، ایک آدمی کا قصاص لے لیا گیا، 9 آدمیوں کا کیسے لیں گے اسے. تو کل قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالی جنتیوں کو بھی جہنمیوں کو بھی روک رکھے گا، دونوں کو بھی روک رکھے گا، جب تک کہ مکمل قصاص نہ ہو جائے، کسی پر کسی کا معاملہ کوئی نہیں ہونا، سب کو سکون ہو جائے کہ ہاں اب میرے تعلق سے جو حقوق ملنے تھے مجھے مل گئے. وہ ہونے کے بعد ہی جنتی کو بھی جنت میں بھیجے گا رب العالمین کل قیامت کے دن. یہ حدیث مبارکہ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما کو پہنچی، اور کب پہنچی؟ جب رسول اللہ کا انتقال ہو چکا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. اب جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے کے اندر ایک بے چینی پیدا ہو گئی کہ اس حدیث کو میں تو رسول اللہ سے نہیں سنا صلی اللہ علیہ وسلم، اب جو صاحب مجھے آ کے سنا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ صحابی رسول سے سنے ہیں. اب ان کے دل میں ایک بے چینی یہ تھی کہ جو ہے میں ایک آدمی سے سن رہا ہوں جو کہ تابعی ہیں، اور وہ صحابی سے سنے ہیں اور وہ رسول اللہ سے، گویا کہ میرے اور رسول اللہ کے درمیان دو لوگ. اب اس حدیث کو میں رسول اللہ سے براہ راست تو نہیں سن سکتا، علی الاقل وہ صحابی سے تو جا کے سن پاؤں گا. تو یہ بے چینی اتنی تھی ان کو، جب معلوم ہوا کہ وہ صاحب ملک شام میں رہتے ہیں، تو صرف اس ایک حدیث کو سننے کے لیے جس میں دوسرا کوئی مقصد نہیں، ان میں ملک شام میں میرے رشتہ دار بھی ہیں، ان سے ایک ملاقات بھی کر لوں گا،
कुछ तिजारत के मसाइल भी हल कर लूंगा। मुल्क शाम पहले जो है गैर मुस्लिमीन ईसाइयों के हाथ में था, आज मुसलमानों के हाथ में है, एक नज़ारा करके भी आ जाऊंगा। बैतुल मक़दिस करीब है, सैर व तफरी हो जाएगी, वहां पर भी जाके आऊंगा। कुछ नहीं, सिर्फ वो हदीस उनसे सुनूं मैं बस। उसके लिए मदीना नबविया से सफर से मुताल्लिक जितनी चीजों की जरूरत पड़ती है उसकी सब तैयारी की उन्होंने, सिर्फ उस हदीस को सुनने के लिए, और कोई मकसद नहीं। रजी अल्लाह अन्हु वर्जा, मिसकाल दर्रा, रत्ती बराबर भी कोई चीज उसमें आमेजश मिलावट नहीं थी उनके उस सफर में, सिवाय हदीस रसूल को सुनने के। कितनी अजीब बात है, अल्लाह अकबर। उस हदीस को सुनने के लिए पूरा सफर तैयार किया, पूरा सफर तय किया उन्होंने, और वो गए मुल्क शाम को। हदीस सुनिए कि जाबिर इब्न अब्दुल्ला कहते हैं रजी अल्लाह अन्हुमा, यकूल बलगनी हदीस अन रजुल समिअहु मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे एक आदमी के नाम पर यह खबर पहुंची कि इस हदीस को उन्होंने रसूलुल्लाह से सुना है, रसूलुल्लाह से सुना है उन्होंने। फश्तरैतु बईरन, मैंने एक ऊंटनी खरीदा सिर्फ उसके लिए, और कोई मेरा मकसद नहीं था। थुम्मा शदत्तु अलैहि रहली, फिर जो साजो सामान सफर की जो चीज़ें होती हैं, खाने पीने की बराए नाम जो कपड़े वगैरह जो भी होते हैं, लिखने करने के जो भी, सब मैंने उसमें जो है रख लिया मैंने। फसीरतु इलैहि शहरन, एक महीने की मुद्दत, एक महीने का फासला जाने के लिए, एक महीना, एक महीना मेरा पूरा सफर मिला के एक महीना। मुल्क शाम तक जाने के लिए मदीना नबविया से 15 दिन लगते हैं। कितने दिन? जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक गए थे ना, तबूक, ग़ज़वा तबूक, 50 दिन का सफर था वो। जाने के लिए 15 दिन, आने के लिए 15 दिन, और 20 दिन वहां थे आप, कुल 50 दिन। तो एक महीने का सफर, 15 दिन गए तो फिर आने के लिए 15 दिन, बकिया जो है मतलब सिर्फ जाने आने में 15 दिन इनके लगे। फसीर तो इलैही शहरन हत्ता कदीम तो अलैहि शाम, जब मैं मुल्क शाम पहुंचा, फ़ैज़ा अब्दुल्ला इब्न उनैस, अब्दुल्ला इब्न उनैस सहाबी, 54 पर 4 हिजरी इनका सन वफात है, 50 पर 4 हिजरी की तारीख से पहले का वाक़िया है, 54 हिजरी में इंतकाल हुआ उनका। जब मैं गया उनके पास, फ़कुल तो लिल बवाब, दरवाजे के पास जो चौकीदार था, मैंने उनसे कहा, कुल लहू जाबिर अलल बाब, उनसे कहो कि दरवाजे पर जाबिर खड़े हैं, जाबिर इब्न अब्दुल्ला, अब्दुल्ला इब्न उनैस रजी अल्लाह अन्हु के जो फर्जंद जो दरवाजे पर खड़े थे, वो गए जाके वालिद साहब को खबर दी, तो उनके वालिद साहब आए कपड़े वगैरह पहन करके अंदर से, अब्दुल्ला इब्न उनैस सहावी बाहर आए और जाबिर इब्न अब्दुल्ला को देखते ही गले लगा लिए। फ़ातनक़नी, मुझे गले लगा लिया, वातनक़तुहु, और मैं भी उनको गले लगा लिया। और देखते हैं आप, गले लगाने के बाद उन्होंने ये नहीं पूछा कहाँ से आए हैं, कितने दिन से आए हैं, क्या कुछ हुआ है, नहीं, वहीं खड़े खड़े, फ़कुल तो वहीं कह दिया मैंने, हदीसन, एक हदीस है, बलगनी अनका अन्नका समिअतहु मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल क़िसास, कि एक हदीस है जो क़िसास से मुतअल्लिक रसूलुल्लाह की तुमने सुना है बराह रास्त, वो हदीस में सुनने के लिए आया हूँ आपके पास बस। मैंने क्यों इतनी जल्दी किया, फ़ौरन ऊँटनी खरीदा, फ़ौरन यहाँ आया, और मैं यहीं पर खड़े खड़े क्यों बोल दे रहा हूँ आपको? फ़खशीतु अन तमूत, मुझे डर है कि आपकी मौत आ जाए, औ अमूत क़ब्ल अन अस्माहू, या हम दीगर बातों में रहें, खाने पीने में लग जाएं, उससे कबल मेरी मौत आ जाए, नहीं, इसलिए मैंने फौरन कह दिया ये बात, पहले मुझे हदीस सुना दो, बकिया दीगर बातें। अल्लाह अकबर। मुहद्दिसीन सिर्फ हदीस रसूल सुनने और उसको जमा करने के लिए सफर करते थे हजारों किलोमीटर। अल्लाह ताला की तौफीक, उसके फजल व करम से मैंने मुहद्दिसीन की इन खिदमात को उजागर करने के लिए मुस्तकिल एक प्रोग्राम किया, आप थे ना साथ में रहलात पर, सिर्फ उसमें, उस काम के लिए।
ایسا نہیں کہ یہاں سے ہم وہاں جائیں دیگر کام بھی نمٹ لیں اور وہ بھی کر لیں، نہیں، ایک ہی مقصد، دوسرا کوئی مقصد نہیں. اللہ اکبر. صحابہ میں محدثین انیس کے اس واقعے کو سامنے رکھ کر کے اپنے اندر ہمت پیدا کیے کہ ہمیں اس کام کے لیے نکلنا ہے. عبداللہ بن جابر بن عبداللہ کے اس واقعے سے اب حدیث سنیے گا. وہ صحابی رسول کہتے ہیں کہ ہاں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ یحشر الناس یوم القیامہ، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب کو جمع کرے گا، عراتن، سب برہنہ ہوں گے، بدن پر لباس نہیں ہوگا، غرلن، بہمن، خالی ہاتھ، کوئی چیز نہیں ہوگی ان کے پاس. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہمن یعنی ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہوگی، سب خالی ہاتھ ایسے آئیں گے اللہ کے پاس. اب دیکھو ہوگا کیا، ثم ینادیہم بصوت، پھر ایک آواز کے ذریعے سے انہیں ندا دی جائے گی، انہیں پکارا جائے گا، انہیں بلایا جائے گا. یسمعہ من بعد کما یسمعہ من قرب، وہ آواز جو مثال کے طور پر اربوں کے لوگ ہوں گے نا، یا اللہ سوائے اللہ کے کون جانتا ہے، وہ آواز سے جب انہیں ندا دی جائے گی تو قریب والا جیسے سنے گا دور والا بھی ویسے ہی بالکل آسانی سے سنے گا اس آواز کے ذریعے سے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہے گا کہ ان الملک، میں ہی بادشاہ ہوں، ان الدیان، میں ہی فیصلہ کرنے والا ہوں، ان الدیان، دیکھ رہے ہیں آپ، اللہ اکبر، ان الملک، میں ملک ہوں. دیکھیے اسی طرح کے احادیث سے، اس طرح کے اسلوب سے اہل علم وہ شمار کرتے ہیں کہ یہ اللہ کا نام ہے، ان الملک، یعنی گویا کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ ان الملک، گویا کہ اللہ کا ایک اسم ہے. ان الدیان، الدیان اللہ کا ایک اسم ہے. کہا کہ ان الدیان، ان القاضی، میں ہی فیصلہ کرنے والا ہوں. اب یہ حدیث مبارکہ سنیے آگے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ولا ينبغي لأحد من أهل النار، جہنمیوں میں سے کوئی جہنمی کے اندر اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ ان يدخل النار، وہ جہنم میں داخل ہو جائے. وله عند أحد من أهل الجنة حق، کہ کوئی جہنمی اس وقت تک جہنم میں نہیں جائے گا جب تک کہ کسی جنتی کے پاس اس کا کوئی حق لگا ہوا ہے، اس کا حق دلا دیا جائے گا تبھی وہ جہنم میں جائے گا. ایسا نہیں کہ مجھے جہنم میں ڈال دیا جا رہا ہے اور وہ جو جنت میں چلا گیا نا اس کے تعلق سے میرا ایک حق تھا، کون دے گا مجھے وہ حق، ایسا نہیں ہوگا. اللہ اکبر. حتی اقصہ منہ، یہاں تک کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اس کا حق نہ دلا دے. ولا ينبغي لأحد من أهل الجنة أن يدخل الجنة، ایک جنتی بھی جب تک اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہوگا. ولأحد من أهل النار عنده حق، کہ جہنم میں سے کسی کے پاس اس کا کوئی حق جڑا ہوا نہ ہو. حتی اقصه منه، حتی اللطمة، ایک تماچا ہی کیوں نہ ہو جب تک کہ دونوں کے درمیان حساب کتاب پورا نہ ہو جائے، وہ جنت میں نہیں جائے گا، وہ جہنم میں نہیں جائے گا. بہرحال صحابی نے کہا، قال قلنا كيف وإنا إنما نأتي الله عز وجل عراة غرلا بهما، اے اللہ کے رسول ہم اس وقت خالی ہاتھ ہوں گے نا، کچھ بھی نہیں ہوگا نا، کیسے معاملہ ہوگا؟ کہا کہ بالحسنات والسیئات، نیکیاں اور برائیوں کے ذریعے سے ہی معاملات حل کیے جائیں گے. بہرحال یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ہے. آٹھویں صدی کی عظیم شخصیت، نہایت قداور عالم دین، حافظ ابن القیم رحمہ اللہ، ان کا جو قصیدہ ہے جو القصیدہ النونیہ کے نام سے مشہور ہے، 5000 سے زائد اشعار ہیں، پوری سلفیت کو انہوں نے اشعار میں ڈھالا. میرے پاس موجود ہے الحمدللہ، اس کی کئی شرحیں بھی آ چکی ہیں ماشاءاللہ. ان میں ابن القیم کہتے ہیں رحمہ اللہ، جہم ابن صفوان وشیعتہ الاولی جحدوا صفات الخالق الدیان. اس شعر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک نام کے طور پر ابن القیم رحمہ اللہ نے الدیان اللہ کا نام ہے ذکر فرمائے ہیں.
دیگر مقامات پر بھی ابن القیم نے ذکر کیا ہے کہ الدیان اللہ کا نام ہے، تو عبد الدیان ایسے نام رکھا جا سکتا ہے، واللہ اعلم۔ انشاءاللہ ہم ابھی اپنے درس کو ختم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیگر اسماء حسنہ کو بھی پڑھنے اور اسے اپنی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔